अस्सलाम वालेकुम संगत, क्या हाल खैरियत है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? खुश हो? अल्लाह तो खुश रखे, वसते रहो, आबाद रहो। असा ई टाइम मेरे नाल मेरे प्यारे मुलेर ते मसात मुलेर मसात इरशाद, मिठा मुलेर जाफर ते मेरा प्यारा सदीक शहबाज ते असा अज वेंदे पे एक इंजे इलाके एक इंजी जात है जितना अलहासे वाले लोग भी घट वध वेंदे, क्यों जो वो इंजी जा है वो छुपी जा है और इतनी खूबसूरत जगह है ना। वो कुछ सरेंदन अगर अस अंग्रेजी में आखूँ रेड सी ते अरबी आखूँ तो कुछ सरेंदन बहैरہ असफर ते वो बड़ा यानी बहैरہ असफर यानी असफर को क्या आखन पीले को हाँ येलो सी सॉरी मैं रेड सी आग बैठा तो वो इतनी खूबसूरत जाए है ना। वो तो उठाई वन के इंशाल्लाह उत्थों मनाजर दिखले सूँ। तो फिलहाल अस मजरे खड़े हैं अपने मजरे अल कुसेबी विच ते असां हुण सफ़र दो रवाना थींदे पे हैं तो इंशाल्लाह उत्थों दे वन के रस्ते दे भी ते उठाओ दे इंशाल्लाह मनाजर भी दिखले सूँ। मेरा मिठा मुलेर नाल है मेरे। ओके यही वे मार्का इत्थों दा माहौल दे पियो तुसां, माशाल्लाह बड़ा बेहतरीन माहौल है। ये एक किस्म दा जिवें सारे पासे ये नहीं होंदे तला, ये एक किस्म दा वो तला है और इतना सामने एक पूरी कलर ज़मीन है दे पियो। ये सारी टीम वधी है, सदीक सारा शहबाज कलंदर मसात मेरा मसात हाथिला ये सारा मुदीर है जरा सा को गिद्दी वधे टोरे शोरे लवेंदा वधे इनी मेहरबानी है थको टोरे शोरे लवेंदा वधे तो मैं नाल घेंजुला पानी दे ये पूरी कलर जमीन है। माशाल्लाह। अच्छा ये मच्छियाँ काफ़ी तादाद मुहैया पैन मच्छियाँ दे पियो मच्छियाँ मुहैया पैन और इतनी मच्छियाँ पैंतियाँ काफ़ी मच्छियाँ हो से नहीं था। बहैरہ असफर मकसद है इतना पीला पानी ये तो कोई था अंदाजा थी ना पिया उसी ये देख सकते हो ये सारा पीला पानी है साथ है पीला पानी है तो पीला पानी दिखा लूँ। ओ सुभान अल्लाह जिमें अस सुनी वधिया से ना बिली पीला पानी ये वाकई पीला पानी वे तुसा इथा अंदाजा कर गिनो। शिकारी थी दे पियो एक कारतूस पै थी आई था। अच्छा हूँ खुद आप रिठन मसात किमें लगता पे मसात माहौल इतो तो थोड़ा जा दोस्तें को थोड़ा जा अच्छा माशाल्लाह हाँ मच्छा पैन वाकई मसात लियाल मजा आंदा पे هو كلام سم पाकिस्तान मौजूद माना है ना في سمك موت هنا بقول هذا أنا أشوف هنا بحيرة أصفر سمسم أنت كلام صحيح هذا أيوة هذا في هو يمسك هذا باكستاني هنا في سمك لكن هذا سمك ممنوع هنا في يمسك أي نعم صحيح सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। यही मैं समझो बैठते आए वधे हैं कारी साहब बैठ आए वधे हैं बैठ अदा दरिया दी मारते आए वधे हैं मैं समझे। मार का सिर्फ फोटो छिके खनन फोटो सेशन इन्हें जारी है। आओ गुते जुलूं असां
ہوں گاڑی باندھے پے ہیں اجان مزید اگوتے جلتے ہیں تو اگو تھوڑا ماحول دکھ لیندے ہیں سيارة صغير روح من النوم. ايوه هذا طريق ثاني هذا طريق اسائیں ٹائم پہنچے ہیں سہی بحیرہ اسفر تے ماشاءاللہ اے سامنے لیکن سورج سامنے ہے تو کو پورا کلیئر نہ نظر آندا پیا سی تو کو نکلے نے کلیئر بھی باہر نکل کے ماشاءاللہ صلی ہے ماشاءاللہ دے دے پیا اتھا ماحول پورے واقعی یار سبحان اللہ اتھا 15 سال سے ٹھیک ہے نا سب پہلے کی سے ہے یار ہیں کیویں بٹھا اتھا دے دے پیا اتھا لوگ آیا کھڑے کافی ساری تعداد وچ ہے سامنے تو گاڑیاں نظر دیا پیا سے بڑے بڑے وی آئی پی لوگ آئے کھڑے ماشاءاللہ ادھر بھی گاڑیاں کھڑی ہوندیاں یہ سامنے دے دے پیا اتھا بھی گاڑیاں کافی سارے ٹورسٹ آئے کھڑے ہر قسمی پرندے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ لیکن تو اپنی کلیئر نظر آندا پیا کہنا خیر یہ سورج سامنے جی سمندر دا پانی نہیں ہے ملیر کیویں محسوس تھا پے ابو عبداللہ انا في هنا ممكن 15 سنه انا الحين افكر ليش اول ما يجي ما شاء الله ہم ساتھ نسی ماحول نسی تو کیویں باقی یار حقیقت ہے اساں ولا بہانے پہ ہیں گاڑی وہ کو اگو دا ماحول جو لکھ لینے ہیں کافی اتے میں نے پیسہ ماشاءاللہ بھائی خیال کرو یار مضبوط پکڑ کھڑو یار پہلی دفعہ سعودی کو دے دیا سے جو گاڑیاں رمل تے پھر کے نن اے سارے والی گاڑی بھی رمل تے پھر کری ودی وے ماشاءاللہ کیا کرتی ہے گاڑی چار پاک میں لاہے کے منظر دکھنا ہی تھوڑا سا کتنی اتے آئے کھڑے ہیں
لگے پہ ماحول اتھوں دا گاڑی دیکھو کیویں پھسی کری ہے پوری ریت اساں یہ ماحول ہی اتھوں دا تو میں دھیرے دھیرے آرام نال دکھالا یہ ماحول ہی اتھوں دا دیکھو دیکھو خیال نہ دیکھو خیال نہ دیکھو یہ ماحول ہی ماشاءاللہ بلا چڑھ سے کی ملتے ہیں سجدی لہائے اور کیف جی ماشاءاللہ یہ ماحول ہے تھوڑا خوبصورت پیارا ماحول مارکا اور تسا دسائے اساں آئے کھڑے ہیں بحیرہ اسفر آئے کھڑے ہیں تسا دسو تھوڑا ماحول کیویں لگے تو کیویں لگتا پہ ماحول جتنی سمندر دے چا سندھی تک سیدھی دسی بیٹا دیسی حال عبداللہ هذا في هذا كلام کشتیاں وغیرہ ہی بدل دیا وہ خیال کرو وہ خیال وہ تلے نہ ونجو پھس بے سو مارکا اساں ویڈیو تھئی بند کرنے پے اساں ہن اپنا تھئی چس چنے ہیں کوئی فوٹو شوٹو کرنے ہیں بہرحال تساں کمنٹ وچ میں کو ضرور دسے سو جو یہ کیویں لگے اتھوں دا ماحول کیویں لگے اتھوں دے منظر اور صدیق کتا بس پلیر میرا منظر کیتی وے تلے وہ خیال کری بلائی من مطلب تلے اسائی نیڑے وان کے کوشش کرنے ہیں تو تلے دا وان کے ماحول نکلے ہیں نہ تلے والا تے چڑھ سوں کی میں ماشاءاللہ اتنا سعودی بھی آئے کھڑے بیٹھا سڑا جرنا ویڈیو بنا رہے ہیں سڑا جرنا مدیر صاحب نے اتنا یہ نئے جرا ویڈیو کافی لمبی تھی گئی تو کمنٹ میں ضرور دسے سو جو اتنا ماحول کیویں لگے اللہ حافظ.